السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں دوستو آپ تمام حضرات خیریت سے ہوں گے۔ اللہ سے دعا ہے جہاں بھی آپ ہیں اللہ آپ کو خوشی اور سلامتی کے ساتھ محفوظ رکھے۔ دوستو آج اس ویڈیو میں ہم آپ حضرات کی خدمت میں داڑھی سے متعلق ڈھیر سارے خوابوں کی تعبیر بیان کرنے والے ہیں۔ امید کرتے ہیں کہ داڑھی کے خواب سے متعلق اس ویڈیو کے دیکھنے کے بعد آپ کو کوئی اور ویڈیو دیکھنے کی ضرورت نہیں پڑے گی۔ آئیے خواب اور تعبیر کا سلسلہ شروع کرتے ہیں۔ پہلا خواب ہے لمبی داڑھی ہونا۔ کسی شخص نے دیکھا کہ اس کی داڑھی لمبی ہوئی ہو رہی ہے خواب میں، تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ یہ خواب اچھا ہے اور خواب دیکھنے والے کو خیر اور برکت کے ملنے کی علامت اور دلیل ہے۔ اللہ اس کے مال میں، عزت میں، آبرو میں، جان میں برکت کرے گا، اور گھر کا اگر کوئی کام اس کا رکا ہوا ہے تو وہ بھی انشاءاللہ جلدی مکمل ہوگا۔ اس خواب میں یہ بھی اشارہ ہے۔ لیکن اگر کسی شخص نے اپنی داڑھی اتنی لمبی دیکھی کہ وہ ناف سے نیچے تک آ گئی تو پھر یہ خواب اچھا نہیں ہے، بلکہ یہ رنج اور غم اور تکلیف آنے اور پریشانی کا سامنے ہونے کی دلیل ہے یہ خواب۔ اگر سنت کے مطابق لمبی داڑھی ہوئی ہے تو پھر تو اچھا ہے، لیکن اگر ڈھیر ساری لمبی ہو گئی تو پھر یہ خواب اچھا نہیں ہے۔ دوسرا خواب ہے داڑھی میں انگلی پھیرنا، خلال کرنا۔ اس طریقے پر اگر کوئی دیکھے کہ وہ اپنی انگلی سے داڑھی میں خلال کر رہا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کو بیوی کی جانب سے کوئی ٹینشن پہنچے گی۔ ممکن ہے اس کی بیوی بیمار ہو جائے یا اس کی بیوی اور کسی پریشانی کا شکار ہو جائے۔ اچھا خواب نہیں ہے۔ اگر آپ اس طریقے کا خواب دیکھیں تو صدقے کا اہتمام کریں، اللہ سے دعا کریں، اور یہ برے خواب کسی سے بیان نہیں کرنے چاہیے۔ تیسرا خواب ہے داڑھی میں خضاب کرنا۔ کسی شخص نے اپنی داڑھی میں خضاب کرتے ہوئے، مہندی لگاتے ہوئے خواب میں اپنے آپ کو دیکھا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ لوگوں کے سامنے یہ خواب دیکھنے والا اپنے راز کھول دے گا، اپنے دل کی بات لوگوں کے سامنے بیان کر دے گا، جبکہ دل کی بہت ساری باتیں بیان کرنے کے لائق نہیں ہوتی۔ اس اعتبار سے یہ خواب اچھا نہیں ہے۔ چوتھا خواب ہے داڑھی کٹی ہوئی دیکھنا۔ کسی شخص نے دیکھا کہ اس کی داڑھی کٹی ہوئی ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کے مال اور مرتبے میں کمی واقع ہوگی۔ مالی اعتبار سے، عزت اور بلند عزت کے اعتبار سے اس کو نقصان اٹھانا پڑے گا۔ پانچواں خواب ہے سفید داڑھی ہونا۔ کسی شخص نے دیکھا کہ اس کی ریئل زندگی میں تو بلیک ہے داڑھی، کالی ہے، لیکن خواب میں اس کو سفید نظر آ رہی ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کی بردباری اور نرم مزاجی میں اور برکت ہوگی۔ اس کی بردباری اور نرم مزاجی اور اللہ بڑھا دے گا۔ یہ لوگوں کے ساتھ اور تواضع، عاجزی، انکساری کے ساتھ پیش آئے گا، اچھے اخلاق وقت کے ساتھ پیش آئے گا۔ چھٹا خواب ہے بیماری کی وجہ سے داڑھی گرنا۔ کسی شخص نے دیکھا کہ کوئی بیماری اس کو لگ گئی ہے اور اس کی وجہ سے اس کی داڑھی گر رہی ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کو حادثاتی موت واقع ہو سکتی ہے، کسی حادثے کا یہ شکار ہو سکتا ہے۔ ایک تعبیر تو یہ ہے، اور دوسری یہ ہے کہ خواب دیکھنے والے کی عزت اور آبرو زائل ہونے کا ڈر ہے۔ اللہ نے اس کو جس عزت اور سے، جس شان سے، جس شوکت سے نوازا ہے، ممکن ہے وہ زائل ہو جائے۔ یہ خواب اچھا نہیں ہے۔ اگر آپ نے اس طریقے کا خواب دیکھا ہے تو اس کی جانب سے جلدی صدقے کا اہتمام کریں اور کسی سے بتائیں نہ، اللہ سے عافیت کی دعا کریں۔ انشاءاللہ جب یہ خواب آپ کسی سے نہیں بتائیں گے تو اس خواب کا اچھا برا کوئی بھی اثر آپ کی زندگی پر نہیں پڑے گا۔ ساتواں خواب ہے داڑھی میں کنگا کرنا۔ کسی شخص نے خواب میں اپنے آپ کو داڑھی میں کنگھی یا کنگھا کرتے ہوئے دیکھا ہے تو اس کی تعبیر یہ ہے کہ خواب دیکھنے والا کوئی ایسا کام کرے گا جس سے لوگوں کو فائدہ ہوگا، لوگ اس سے بہت مستفید ہوں گے اور اس کام سے خوش بھی ہوں گے، فائدہ بھی اٹھائیں گے اور اس کا شکر بھی ادا کریں گے کہ یار اس آدمی نے عوام کے لیے، پبلک کے لیے،
کمزوروں اور محتاجوں ضعیفوں کے لیے کتنا بڑھیا کام کیا ہے بھائی، بہت سہولت کا کام کیا ہے، ایسا کوئی کام اس سے صادر ہوگا۔ دوستو، یہ ہم نے آپ حضرات کی خدمت میں داڑھی سے متعلق یہ چند خوابوں کی تعبیریں پیش کی ہیں، امید کرتے ہیں ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی۔ اس کے علاوہ اگر آپ ہم سے اپنے کسی خواب کی تعبیر جاننا چاہتے ہیں تو ہماری چینل IIM TV پر سرچ کریں کہ مفتی صاحب سے خواب کی تعبیر کیسے معلوم کریں۔ جب آپ یہ سرچ بار میں لکھ دیں گے تو آپ کے سامنے ایک ویڈیو شو ہوگا، اس ویڈیو کو دیکھ لیجئے، اس میں پورا پروسیس ہم نے بتایا ہے، چند باتیں خواب دیکھنے والے سے معلوم کرنا خواب کی تعبیر کے لیے ضروری ہوتا ہے وہ بتا دیں، انشاءاللہ پھر آپ کے خواب کی تعبیر فرائیڈے میں بیان کر دی جائے گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔